بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان نہایت رحم والے ہیں. اذکار نماز, دعائے معصورہ. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. اے اللہ, میں نے اپنی جان پر بہت ظلم کیا ہے. ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك. اور گناہوں کو آپ کے سوا کوئی معاف نہیں کرتا, بس میری مغفرت کریے, ایسی مغفرت جو آپ کے پاس سے ہو. وَرَحَمْنِي إِنَّكَ أَنتَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. اور مجھ پر رحم کریے, بلا شبہ آپ بڑے مغفرت کرنے والے, بڑے رحم کرنے والے ہیں. MS Education Academy, preparing world-worthy individuals.